तो दुनिया के अंदर चारों जानिब घोप अंधेरा था। कुफ्र का, शिर्क का, जुल्म का, बर्बरियत का, बदअकीदगी का, औरतों पर ज्यादती का, बच्चियों को जिंदा दरगोर करने का, गरीबों और लाचारों का माल छीन लेने का, ज्यादती करने, हर किस्म का गोप अंधेरा मौजूद था। नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की तशरीफ़ आवरी के बाद हुजूर की उम्र मुबारक जब 40 साल की हुई तो अल्लाह ताला ने पहली वही नाजिल फरमाई। अब उस पहली वही के अंदर चूँकि बहुत सारे अंधेरे थे, बहुत सारी आजमाइश थी, सवाल ये था कि सबसे पहला हुक्म क्या आए। सबसे पहले तौहीद की बात की जाए, सबसे पहले गरीब की बात की जाए, सबसे पहले औरतों के हुकूक की बात की जाए, सबसे पहली बात क्या की जाए। लेकिन कुर्बान जाएं, जब पहली वही नाजिल हुई है तो पहली बात ये की गई कि इकरा, पढ़िए। इकरा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी खलक, पढ़िए अपने रब के नाम से जिसने पैदा किया है। इन सारे अंधेरों के बीच जिस उजाले की सबसे पहले बात की गई वो इल्म का उजाला है। पहले पढ़ें, इल्म हासिल करें। जब इंसान पढ़ता है, इल्म हासिल करता है तो फिर उसे पता चल जाता है कि अकीदा तौहीद कितना ज़रूरी। फिर उसे खुद ब खुद एहसास हो जाता है कि नबी पाक अलैहिस्सलाम की मोहब्बत, हुजूर की फर्मा बरदारी ये किस कदर ज़रूरी। जब इंसान तालीम हासिल करता है, शऊर की बुलंदियाँ हासिल करता है तो उसे पता चल जाता है औरतों के हुकूक क्या हैं। उसे समझ आने लग जाती है कि मजलूम, गरीब, लाचार की मदद कैसे करनी है। पहली बात यह है कि इक़रा, पढ़िए। तालीम एक ऐसा नूर है जो सारे अंधेरों को दूर कर देता है। आप किसी कमरे में दाखिल हो जाएं, उस कमरे में सांप भी है, बिच्छू भी है, कुछ और मूजी जानवर भी हैं। अब एक बात तो ये है कि आप अलग अलग मेहनत करें, पहले मिच्छू को मारें, फिर मूजी जानवर दीगर मारें, फिर आप सांप को मारें, अलग अलग मेहनत करें, काबू करें। एक तो ये बात है, और एक ये है कि आप इस तरह करें, उस अंधेरे कमरे में ना रोशनी का बंदोबस्त करें। आप उसमें चिराग जला दें, सांप भी दौड़ना शुरू कर देगा, निकल जाएगा, बिच्छू भी निकल जाएगा, क्योंकि ये सब अंधेरा अंधेरा ढूंढते हैं। आप रोशनी कर दें, ये निकल जाएंगे सारे। इल्म की रोशनी आप दुनिया के अंदर पैदा कर दें, अंधेरे वैसे ही सारे दूर हो जाएंगे। अंधेरे दूर हो जाते हैं। शर्त क्या है? इक़रा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी खलक, पढ़िए उस रब के नाम से जिसने पैदा किया। तालीम जब इंसान अपनी ज़िंदगी में ले आता है और तालीम जब इंसान हुसूल की कोशिश शुरू कर देता है। मैं इल्म की तक़सीम दो तरह से किया करता हूँ। मेरी राय है कि इल्म दो हैं, एक इल्म खाली इल्म है और एक इल्म इल्म नाफ़े है। ऐसा इल्म जो शख्स हासिल करता है जिससे कोई नफ़ा हासिल नहीं होता तो उस इल्म की कोई ज़रूरत नहीं। लेकिन वो इल्म जिससे नफ़ा हासिल हो, वो दीनी इल्म हो या किसी हुनर का इल्म हो, किसी टेक्नोलॉजी का इल्म हो जिससे इंसानों का फ़ायदा हो, वो सारे उलूम जो फ़ायदामंद हो वो इल्म है। मौलाना साहब बड़े आलिम हैं, बड़े फ़क़ीह हैं, बड़े ज़बरदस्त हैं, बात बड़ी मज़बूत करते हैं और इस्तिदलाल बड़ा उम्दा करते हैं और क़ुव्वत इस्तिदलाल बड़ी रखते हैं। लेकिन अगर मौलाना को माइक चलाने वाला माइक ही ना चला के दे और बनाने वाला बनाकर ही ना दे तो बात आगे पहुंचाई जा सकती है। तो ये जिस बंदे ने इसका इल्म हासिल किया, उसका इल्म भी इल्म नाफ़े है, उसने भी फ़ायदा किया है। मदरसा कायम किया जाएगा, उसमें तालीम की बात होगी, वेस्ट कोट पहन के मौलाना ही बैठेंगे पढ़ाने के लिए। लेकिन जिस नक्शा नवीस ने इसे बनाया है ना, मुरतब किया है किस तरह का बनाना है, उसका इल्म भी इल्म नाफ़ी है, उसका इल्म भी फ़ायदामंद है। जिस शख्स ने, मामार ने, मिस्त्री ने यहाँ ईंटें लगाई हैं, काम किया है, जिसने निगरानी की है, उसका इल्म भी इल्म नाफ़े। हम एक दूसरे की ज़रूरत को महसूस करें और जितने भी उलूम लोगों के लिए फ़ायदामंद हैं उन सब उलूम की अहमियत का इकरार करें और फिर दुनिया के अंदर सफ़र करें ताकि मुसलमानों की आने वाली नस्ल उलूम वाली हो, इल्म हिकमत वाली हो। ज़रूरत पड़ गई थी ना कश्ती बनाने की, तो बनाई ना कश्ती हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने। ज़रूरत पड़ गई थी ना कपड़े सीने की, तो सिए ना कपड़े जनाब इदरीस अलैहिस्सलाम ने। ज़रूरत पड़ गई थी ना, तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम 1000 पेशा जानते थे, 1000 ज़ुबानें बोलते थे। वअल्लमा आदमल अस्मा कुल्लहा, रब फरमाते हैं हमने आदम को इल्म सिखाया है। लोग तो कुल्ली का इनकार करते हैं, उन्हें फरमाया कुल्लहा, कुल इल्म सिखाए जनाब आदम अलैहिस्सलाम।
حضرت آدم کی جو فضیلت ہے وہ بھی علم کی وجہ سے۔ علم کا حصول اور علم کی طرف اسلام کبھی بھی علم اور تحقیق سے عداوت نہیں رکھتا۔ اسلام کہتا ہے بار بار قرآن میں تدبر کرو، غور کرو، فکر کرو، معنی اخذ کرو۔ امام محمد رحمۃ اللہ علیہ ساری رات بستر پہ لیٹے رہے، ان کا شاگرد ساری رات قریب نفل پڑھتا رہا، کہتا امام صاحب سویرے اٹھے، وضو بھی نہیں کیا، نماز کی نیت باندھ لی، اور میں اللہ اللہ کرتا رہا، اور دل میں ہلکا سا خیال بھی آیا تھا کہ جناب دیکھو میں نیک آدمی ہوں، میں نے اتنی عبادت کی اور امام صاحب سوئے ہوئے ہیں۔ فرماتے صبح جب وہ بیدار ہوئے اور بغیر وضو کے مصلی پہ کھڑا ہو گئے تو اب مجھے تشویش ہوئی، میں نے کہا حضور آپ سوئے نہیں؟ فرمایا نہیں۔ کہا حضور ساری رات با وضو لیٹے رہے؟ فرمایا ہاں۔ کہا حضور کیا کرتے رہے؟ فرمایا تم اپنے لیے کام کرتے رہے، میں نبی پاک کی امت کے لیے کام کرتا رہا۔ میں نے قرآن و حدیث سے 100 مسئلہ تدبر کر کے غور کر کے عرض کیا، 100 مسئلہ نکالا میں نے، اس مسئلے میں امت کو کیا ضرورت ہے، اس میں امت کو کیا ضرورت ہے، اس سے کون کون سے مسائل لفظ ہوتے ہیں، 100 مسئلہ میں نے نکالا ہے۔ اس لیے نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا عالم کی فضیلت عابد پر اس طرح ہے جس طرح میری فضیلت تم میں سے کسی چھوٹے پر ہے۔ علم کو حضور نے درجہ عطا کیا، نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے درجہ دیا، اور قرآن مجید نے کہا قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون، اے محبوب آپ ان سے فرما دیں کیا علم والے اور علم نہ رکھنے والے برابر ہو سکتے ہیں؟ یہ کبھی بھی برابر ہے۔ علم کی حوصلہ افزائی، تعلیم کی حوصلہ افزائی۔ آج مسلمانوں کا مسئلہ یہ ہے کہ مسلمان فروغ علم پر کردار نہیں ادا کرتے، ادارے نہیں قائم کیے جاتے، تعلیمی بنیادوں کو مضبوط نہیں کیا جاتا۔ ہم غریب کی مدد کرنا چاہتے ہیں، بھوکے کو کھانا کھلانا چاہتے ہیں، کمزور کو کپڑے پہنانا چاہتے ہیں، لیکن جو اس کی اصل مدد ہے وہ کیا ہے؟ وہ اصل مدد تو یہ ہے کہ آپ اسے علم سکھائیں، اسے ہنر سکھائیں۔ پہلے ایک آدھ دو چار لوگ تھے کھانا کھلانے والے، پھر کھانا کھلانے والے سینکڑوں ہوئے تو کھانے والے بھی ہزاروں ہو گئے۔ لیکن اگر ان لوگوں کو ہنر مند کیا جائے، تعلیم کا شعور دیا جائے، صرف روٹی کھلانا ہی صدقہ نہیں، غریب کو پیسے دینا ہی صدقہ نہیں۔ ابن ماجہ میں حدیث ہے، نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا سب سے افضل صدقہ یہ ہے کہ بندہ علم سیکھے اور پھر دوسروں کو سکھائے، یہ افضل ترین صدقہ ہے۔ یہ بھی صدقہ کریں، تعلیمی اداروں کے قیام میں اپنا کردار ادا کریں، تعلیم کی مضبوطی میں اپنا کردار ادا کریں، تعلیمی بنیادوں کو طاقتور کرنے میں اپنا کردار ادا کریں۔ فروغ علم کی مضبوطی یہ امت کی مضبوطی ہے۔ پھر وہی بات، اگر علم آ جائے نا، اگر تعلیم کے ساتھ تربیت حاصل ہو جائے نا، اگر فہم و فراست حاصل ہو جائے نا، اگر وہ شعوری بلندی جو ایک مہذب قوم کا حصہ ہوتی ہے وہ اگر آ جائے نا، تو کوئی شخص بھی کوئی بھی لبادہ اوڑھ کے آ جائے فرق نہیں پڑتا۔ یہ جو علم ہوتا ہے نا یہ انسان کو بااعتماد کرتا ہے۔ آپ کے پاس حضور شیخ الاسلام خواجہ قمر الدین سیالوی رحمۃ اللہ علیہ کے پاس ایک شخص آیا، چونکہ عالم تھے، اس نے آ کے کہا امام اعظم کی بات نہیں ماننی چاہیے۔ تو کچھ لوگوں کو کسی کا اعتراض سن کے غصہ آتا ہے، کچھ کو ہنسی آتی ہے، ہر بیچارہ دیکھو کیا کہہ رہا ہے، اس کا شعور دیکھو۔ عالم تھے نا، علم ٹھہراؤ پیدا کرتا ہے، بردباری لاتا ہے۔ فرمانے لگے کیا کہا تم نے؟ کہنے لگا جی امام صاحب کی بات نہیں ماننی چاہیے۔ تو خواجہ صاحب فرمانے لگے تیری یہ والی بات مان لوں؟ وہ چپ کر گیا، کہنے لگا جی آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ فرمانے لگے تو مجھے یہ کہہ رہا ہے نا کہ امام صاحب کی نہ مانو میری مانو، یعنی تیری مان لوں، اور جنہوں نے رسول کریم کے صحابہ کی صحبت اٹھائی ہے ان کی بات نہ مانوں۔ یہ کب ہوتا ہے؟ جب آپ کے پاس آج علمی پسماندگی بہت زیادہ ہے۔ اس کی کچھ وجوہات ہیں۔ سب سے پہلا تو جو ہمارا غریب طبقہ ہے وہ کہتا ہے جی چھوڑیں جی، پڑھ کے کیا کرنا ہے، کچھ 4 پیسے کمائے، کسی کا میز صاف کرے، کسی کو چائے لا کے دے، کوئی موٹر سائیکلوں کا کام سیکھ لے، پڑھ کے کیا کرنا ہے۔ یاد رکھنا تعلیم انسان کو طاقتور کر دیتی ہے۔ یہ جس کو آج آپ نے 200 روپے دیہڑی پہ بھیجا ہے نا، اس کو آپ تعلیم دیں، رب بڑا کریم ہے۔ امام شافعی فرمایا کرتے تھے علم آ جائے تو پیسہ تو پیچھے پیچھے آنا شروع ہو جاتا ہے۔ ہمیشہ علم والوں کی غلام بنی ہوئی دیکھیے دولت، اس کی تو ضرورت ہی باقی نہیں رہتی ہے، تو ہاتھ باندھ کے پیچھے پیچھے انسان کے چلتا ہے۔ پھر تاجر طبقہ بھی اپنے بچوں کو تعلیم نہیں دلواتا، کہتے پڑھ لکھ کے کیا کرنا ہے، یہ جا بھی کرنی ہے نا، دکان پہ بیٹھنا ہے نا، تو ابھی بیٹھے دکان پہ اور ابھی سے کاروبار کرے۔ جتنے عرصے میں اس نے تعلیم حاصل کرنی ہے اتنے عرصے کے اندر اس کو تجربہ آ جائے گا۔ اور خدا کے بندے اگر یہ علم پڑھ کے دکان پہ بیٹھے گا نا
تو پھر یہ دکاندار نہیں ہوگا، یہ قومی سطح کا تاجر ہوگا. پھر یہ اس طرح کا شخص ہوگا کہ جو کئی لوگوں کو اور ساتھ لے کے چلے گا. پھر امپورٹ ایکسپورٹ کی دنیا میں یہ بڑا نام کمائے گا، اسے آگے بڑھنا ہے. علم اس کو مضبوط کر دے گا، یہ اپنی فیلڈ کے اندر ہی طاقتور ہو جائے گا. لیکن دکان پہ بھی بٹھا، علم پڑھا کے بٹھا. محبوب نے بٹھایا تھا نا پڑھا کے جناب عثمان غنی کو، حضور سے دعا لے کے تقوی اختیار کر کے دین سیکھ کے تجارت کرتے تھے نا حضرت عبد الرحمن ابن عوف، تو پھر اس کا رنگ ہی کچھ اور تھا. ایک تیسرا مسئلہ ہے جس کی وجہ سے تعلیم لوگ حاصل نہیں کرتے. ایک تیسرا مسئلہ ہے، وہ ہے فضول خرچی ہماری. ہم دیگر جگہوں پہ پیسے زیادہ خرچ کرتے ہیں، تعلیمی اداروں کی طرف ہماری توجہ، جتنے پیسے ہم شادیوں پہ اڑاتے ہیں نا، دعوتوں پہ لگاتے ہیں، ان سب کو سمیٹ لو، اپنے بچوں پہ لگا دو، ان کی تعلیم پہ لگا دو. آپ ان کو باشعور کر دو. ایک عربی شاعر کا مقولہ ہے، اس نے کہا تھا یتیم وہ نہیں ہوتا جس کا ماں باپ نہیں ہوتا، یتیم تو وہ بچے ہوتے ہیں جن کو کوئی تعلیم و تربیت نہیں دیتا. وہ یتیم ہوتے ہیں بچے جن کو کوئی تعلیم نہیں دلواتا، کوئی تربیت نہیں کرتا، وہ یتیم رہ جاتے ہیں، وہ لاوارث ہیں بنیادی طور پر. اس لیے کہ کسی نے بندوبست نہیں کیا. موٹر سائیکل لے کے دیا، تو نے کتاب کیوں نہیں لے کے دی؟ تو نے اسے مہنگی گھڑی پہنائی ہے، تو نے اسے تفسیر کیوں نہیں لے کے دی؟ تو نے اسے مہنگا موبائل تھمایا ہے، تو نے اس کے ہاتھ میں رسول اللہ کے دین کی کتاب کیوں نہیں تھمائی؟ ہم نے فضول خرچیاں کی، ادھر کی ادھر کی، یہاں کی وہاں کی، لیکن اپنے بچوں کی تعلیم پر ہم نے خرچ تھوڑا کھائیں، سادہ لباس پہنیں، لیکن سرمایہ بچوں کی تعلیم پر لگائیں. اور میں ہمارے ہاں آج کل محفلیں ہوتی ہیں، آپ محفل کرانے والے سے کہیں اللہ خیر کرے، اس کے پاس 10 لاکھ بھی ہے، ایتھے بھی جلسہ کرنا ہے، اوتے بھی جلسہ کرنا ہے، اسے کہ مدرسے پہ پیسے خرچ کرنے ہیں، کہنا دیاں گے تو 50,000 زکوٰۃ دا عیدو بعد. کیا مطلب؟ اب میں تو تھک گیا ہوں اس کام سے. میں کہتا ہوں جلسے تو وہ تو مطلب محفلیں تو وہ ہو رہی ہیں اور ہوتی رہیں گی، لیکن یہ عجیب بات ہے نا کہ جلسوں پہ جانے والے مولوی نعت خواہ پیر وہ امیر ہوتے جا رہے ہیں اور مدرسے غریب ہوتے جا رہے ہیں. سارا کچھ ہو رہا ہے، لیکن ہم وہ کام کرنے کو تیار نہیں جو اصل کام ہے، جس سے روح انقلاب برپا ہوگی، اس طرف ہماری توجہ نہیں. ادھر ادھر کا خرچہ جتنا مرضی کرا لیں. آپ دیکھ لیں کہ عرسوں اور قوالیوں پہ اور درباروں پہ اور کبوں پہ کتنا خرچ ہوتا ہے، اور مدرسوں پہ کتنا خرچ ہوتا ہے، کتابوں پہ کتنا خرچ ہوتا ہے. تو تعلیمی مزاج پیدا کریں، علم کو سپورٹ کریں، ہمیشہ تعلیمی اداروں کو سپورٹ کریں، اس طرف فروغ علم میں اپنا کردار ادا کریں. باقی نام و نمود کے لیے ادھر ادھر نکل جانا، ذاتی شہرت کے لیے کام کرنا، خدا را اس سے باہر آ گئے. اور ایک چوتھا سبب بھی ہے ہمارے بچوں کے نہ پڑھنے کا، وہ ہے جو طلباء طالبات کے والدین ہوتے ہیں نا، وہ بچوں کی تعلیم پر توجہ نہیں دیتے، بچوں کے سرپرست غور ہی نہیں کرتے، خیال ہی نہیں کرتے. مدرسہ داخل کرا دیا ادارے میں بچے کو، پھر کبھی پلٹ کے پوچھا نہیں اس کی قابلیت کیا ہے، یہ کیا پڑھتا ہے. میں ہمیشہ دوستوں سے کہا کرتا ہوں مدرسوں میں بچے نہ داخل کرائیں، مدرسوں کے ساتھ وابستہ ہو. آپ آئیں، اس کی معلومات کریں، اس کے بارے میں پوچھیں کیا پڑھتا ہے، کہاں پہنچا ہے، کیا کر رہا ہے. لیکن یہ دلچسپی نہیں ہوتی، بلکہ بڑے احسان جتلاتے ہیں والد صاحب. ناراض نہ ہوئیے گا، والد کہتے ہیں جی مجھے تو کام سے فرصت نہیں. کون سا کام؟ سال کے بعد دوستوں کے ساتھ مری جانے والا کام؟ کون سا کام؟ ہوٹلوں پہ کھانے کا کام؟ کون سا کام؟ موبائل دیکھنے کا کام؟ کس کام سے فرصت نہیں اللہ ماشاء اللہ. میں تو بیزی رہتا ہوں، لہذا میں بچے کے پیچھے، تو کون جائے گا بچے کے پیچھے؟ کون خبر؟ میں نے پہلے بھی کہا تھا ہم نے اپنے بچوں کو سارا کچھ دیا ہے، اعتماد نہیں دیا. ان کے ساتھ تو کوئی شخص اگر ظلم زیادتی کر رہا ہوتا ہے تو وہ ہمیں بتاتے نہیں، اس لیے کہ والد تو اتنا غصہ کریں گے، کہاں بات چلی جائے گی، وہ تو بات سنیں گے نہیں. ہمارا بچہ ہمارا دوست ہو، وہ ہم سے اپنا دکھڑا تو کہہ سکے، اس کے اندر اگر کوئی پریشانی ہے تو والدین سے ڈسکس تو کر سکے، ان کو بتا تو سکے یہاں میں آزمائش کا شکار ہوں. لیکن وہ ہمارا مزاج نہیں، ٹائم ہی نہیں ہمارے پاس. اتنا کم وقت دے کے بچوں کو یاد رکھنا. سب سے قیمتی سرمایہ اگر ہمارے پاس کوئی ہے تو ہماری اولاد ہے. میں ان خوبصورت مزاج کے والدین کو جانتا ہوں جو سالوں سے کسی دیہات میں رہ رہے تھے، پر ہجرت کر کے علاقہ چھوڑ کے شہر میں آئے. کس لیے آئے؟ میرے بچے پڑھ جائیں، ان کو تعلیم مل جائے. کس لیے انہوں نے ڈبل نوکریاں کی؟ میرے بچے پڑھ جائیں. تھوڑا سا بچوں کے پیچھے آئیں، ان کی سرپرستی کریں، آپ ان سے پوچھیں کہ وہ کیا چاہتے ہیں، ان کے اساتذہ کے ساتھ اٹیچ ہوں. یہ بچہ ہے،
नरम और नाजुक कोम्पल जो होती है ना, उसको कई चीज़ों की ज़रूरत होती है। पौधे को पानी भी चाहिए, उसे मुनासिब नमी की ज़रूरत है, उसे सूरज की तमाज़त की ज़रूरत है। अगर उसके साथ कोई जड़ी बूटी आएगी तो वो काटने की भी ज़रूरत। ये सारी ज़रूरियात बनेंगी तो पौधा बड़ा होगा। हम ये काम ही नहीं करते, बच्चों की सरपरस्ती नहीं की जाती। और एक पांचवा सबब है तालीम के आम ना होने का, वो ये है कि तालीम बिकती है, तालीम की तजारत होती है। यकसा निसाब तालीम नहीं, यकसा मेयार तालीम नहीं है। तीन चीज़ें ऐसी होती हैं जो किसी कौम में कभी नहीं बिकनी चाहिए। एक कानून, हर शख्स को उसके दरवाजे पर इंसाफ मिले। एक सेहत, कोई कंप्रोमाइज़ नहीं, कभी किसी की सेहत पर सौदेबाजी ना करें। मैं बड़े दर्द से कहता हूँ, सेहत और मेडिकल से वाबस्ता लोगों के साथ तुम जब किसी से पूछते हो ना कि तुम्हारा इलाज होना है, कितने को पैसे खर्च कर लोगे, जब तुम ये सवाल पूछते हो तो कभी सोचते हो कि इस जगह अगर मेरा कोई अपना होता तो फिर भी मैं इसकी सेहत पर तिजारत करता? सवाल पूछते हो कितने को पैसे आप खर्च कर लेंगे? अम्मा जी को बड़ा है, कोई घर में कमाता है, नहीं तो फिर मैं आपको सरकारी हॉस्पिटल का एड्रेस लिख दूं, आप वहाँ चले जाए। कुछ तो ख्याल करें, कुछ तो सोचें। सेहत पर भी कमाई की जाएगी, कानून पर भी और तालीम को भी बेचा जाएगा। वो आलिम, वो वाइज, वो खतीब जिसने अलिफ बा ता सा से लेकर बुखारी शरीफ तक मुफ्त पढ़ा है उस्तादों से, मुझे को कहता है तकरीर करानी है तो कहता 40,000 है तुम्हारे पास, तू 40,000 दे के पढ़ा है, तूने पैसे दिए हैं पढ़ाई के? ये मिजाज ख़त्म करें, तालीम को कभी ना बेचें। तालीम जब तक इस बुनियाद पर ना हो हमने खैर खाई करनी है। हमारे उस्ताद साहब फरमाया करते थे, तलबा से फरमा बरदारी का भी लालच पैदा ना करना, इस बात का भी लालच पैदा ना करना कि ये तुम्हारे जूते उठा के तुम्हारे सामने रखेंगे। इन्हें खालिस अल्लाह की रज़ा के लिए पढ़ाना, रब तुम्हारे दिलों में नूर पैदा फरमा देगा। तालीम को तिजारत बना लिया गया है, मिजाज नहीं है। अब जिसके पास पैसे हैं वो महंगे इदारे में अपने बच्चों को पढ़ा ले, जिसके पास नहीं है। सरकारी बिल्डिंगें बड़ी बड़ी हैं स्कूलों कॉलेजों की, लेकिन वहाँ अगर मेयार को ठीक किया जाए, वहाँ और ये जितने लोग बाद में बड़ा कॉलेज बनाते हैं ना, ये सारे सरकारी स्कूल में पढ़े हुए हैं। ये जो बाद में कहते हैं ना कि मैंने 4,000 रुपया फ़ीस लेनी है पहली क्लास की, ये खुद 3 रुपया महीना दिया करते थे। यानी ये जो आज कहते हैं ना जी तुम्हारी दाखिला फीस जो है वो जानी है तो फलां कागज़ बनने हैं तो 40,000 जमा करा दो, और बाप बेचारा कह रहा है किस्तें नहीं हो सकती, 2-4 किस्तें नहीं हो सकती। इनके अपना दाखिला 419 रुपये गया था जब इन्होंने मैट्रिक किया था। क्यों हम भूल गए उस वक्त को कि जब हमें तालीम की ज़रूरत थी तो कुशादा था हमारे लिए मसला, और हमने लोगों के लिए तालीम को तजारत कभी ना बनाए, तालीमी मिजाज पैदा करें। हाँ, ये मैं आपको सही बताता हूँ कि जहाँ तालीम मुफ्त होती है ना वहाँ कुछ कदर कम होती है, लेकिन अब इसको देख कर क्या हम उन चीज़ों की तजारत शुरू कर देंगे जो चीज़ें ठीक नहीं? तालीम के मिजाज के अंदर से तजारत को ख़त्म किया जाए और कौमी सतह पर ख़त्म किया जाए। और मैं तालीमी इदारे चलाने वालों से कहूँगा, खुदारा इसको कौमी, मिली और दीनी फरीज़ा समझ के सर अंजाम दो। तुम इन तालिब इल्मों की खिदमत तो करके देखो, अल्लाह तुम्हारे दिल को राहत कितनी अता फरमाता है, अल्लाह तुम्हें सुकून कितना देता है। तुम इनके लिए आसानियाँ फराहम करो, बंदोबस्त करो, कोशिश करो, वसाइल जमा करो, जद्दोजहद। ये बड़ा मुश्किल काम होता है, बड़ा मुश्किल काम होता है किसी को जाके ये कहना कि मेरे मदरसे के साथ ताउन कर, और अपनी जो आपकी पर्सनैलिटी है उसको कमज़ोर करना, और किसी को कर ताउन किसके लिए कराना, इदारे के लिए, अपनी शख्सियत को थोड़ा सा कमज़ोर करके। लेकिन काम बड़ा ऊंचा है, ड्यूटी बड़ी ऊंची है। तो अपने मिजाज के अंदर, और सबसे अहम और ज़रूरी बात ख़त्म करने से पहले हम खुद सारे इल्मी ज़ौक़ पैदा करें। हमारी अपनी तबीयत हो कि हमने इल्म सीखना है। जब हम खुद इल्मी ज़ौक़ पैदा करेंगे, मिजाज इल्मी बनाएंगे, तबीयत इल्मी बनाएंगे, तो आप यकीन करें कि खुद ब खुद इल्म फैलेगा। नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के किबार सहाबा जो थे उनका मिजाज इल्मी था, उनकी तबीयत इल्मी थी। हज़रत सैयदना जाबिर इब्न अब्दुल्ला रदी अल्लाह ताला अन्हु को पता चला, अब उन्होंने भी हुजूर के सामने वक्त गुजारा था, उनको पता चला कि मिस्र में एक सहाबी हैं हज़रत अब्दुल्ला बिन अनीस रदी अल्लाह ताला अन्हु, उनके पास हुजूर की एक हदीस मौजूद है। हज़रत जाबिर इब्न अब्दुल्ला ने नया घोड़ा ख़रीदा, उस पर आपने कजावा डाला और स्पेशल सफ़र तय करके ना तो मिस्र गए। पहले तो दरवाजे पर दस्तक दी, तो बाहर जो आया उससे जाके कहने लगे, उनसे कहो जाबिर इब्न अब्दुल्ला है मदीना शरीफ से। हज़रत अब्दुल्ला इब्न अनीस को अंदर जब खबर मिली वो आए तो फरमाया जाओ जाके दोबारा पता करो वाकई जाबिर बिन अब्दुल्ला मेरे घर आ गए।
جا کے پتہ کرو سماعت میں صحیح سنا ہے؟ تو باہر جا کے سنا، کہا جی وہ واقعی وہ دوڑے آئے، کہا جناب اتنی مہربانی، کہنے لگے مجھے کسی نے بتایا تھا کہ آپ کے پاس سرکار کا ایک فرمان ہے اور جو میں نے نہیں آج تک سنا، تو لہٰذا میں وہ حدیث سننے کے لیے مدینے سے آیا ہوں۔ انہوں نے کہا جناب آپ تشریف لائیں، بیٹھیں، چائے پانی کھانا آرام، کہنے لگے نہیں یار کھیتی باڑی کرنے والا ذمہ دار آدمی ہوں، ٹائم میرے پاس اتنا نہیں ہے، بس تو مجھے نہ میرے حضور کا وہ فرمان سنا۔ انہوں نے نبی پاک کی وہ بات سنائی، وہ پھر گھوڑے پہ بیٹھے اور مدینہ طیبہ تشریف لے گئے۔ آپ میری بات کو سمجھیں، یہ جب ہمارا مزاج ہوگا نا، یہ ہمارا مزاج ہوگا۔ ہمارے ہاں چونکہ جمعے والے دن مفت بیان ہوتا ہے، لہذا بیچارے خطیب صاحب کوئی ڈیمانڈ نہیں کر رہے ہوتے، صرف اتنا کہہ رہے ہوتے ہیں ٹائم پہ آ جایا کرو، کچھ نہیں، صرف ٹائم پہ۔ لیکن وہ ٹائم پہ کیا آنا ہوتا ہے، بعض مساجد میں میں نے دیکھا ہے جو آ جاتے ہیں وہ بڑے پریشان ہوتے ہیں، وہ بیچارے گھڑیاں دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ مولانا صاحب آپ حدیثیں سنا رہے ہیں اور اتنا ٹائم آپ نے لگا دیا، میں تو مصروف بڑا ہوں۔ مطلب آپ کی روایتیں سناتے سناتے اگر 15 خبریں رہ گئی تو وہ تو پتہ نہیں ملک میں کیا ہو جائے گا۔ آپ کے خبریں سننے دیکھنے تبصرہ کرنے سے کوئی انقلاب آنے والا نہیں ہے۔ اپنی زندگی میں مزاج علمی بنائیں، ذوق علمی بنائیں، جو سیکھیں اسے یاد کریں، اسے لکھیں۔ لوگ آتے ہیں نا اکثر فرماتے ہیں، تو میں ان سے کہا کرتا ہوں کہ تقریریں ہم نے بڑی سن لی ہیں، اب تو انہیں یاد رکھیں، آگے پھیلائیں اور ان پر عمل کریں اور ان چیزوں کو جمع کریں۔ ایک کاغذ قلم ہونا چاہیے نا، جو بندہ سنے اسے لکھے، اس کے پاس اپنا لکھا ہوا ایک ذخیرہ بن جائے۔ تو علم کا مزاج پیدا کریں، علم کو سپورٹ کریں اور بالخصوص اپنے بچوں پر توجہ دیں۔ مہنگے اسکول میں داخل کرا لیں یا سستے میں کرا لیں، اس کی سرپرستی کریں، اس کے پیچھے جائیں۔